اللهم في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا الله هم غنگار ہیں غنگار ہیں دیادار ہیں. اے اللہ کوئی بھی ایسا عمل جو تیرے دربار میں ہم پیش کر سکے ہمارے پاس نہیں ہے. اے اللہ وہ ہم سب کو معاف فرما. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما. اے اللہ وہ گناہ جو ہمیں یاد ہے. اے اللہ وہ گناہ جو ہم کر کے بھول گئے. اے اللہ وہ گناہ جو ہم دن کے اجالے میں کرتے ہیں. اے اللہ وہ گناہ جو ہم رات کے اندھیرے میں کرتے ہیں. اے اللہ وہ گناہ جو ہم کھلم کھلا کرتے ہیں. اے اللہ وہ گناہ جو ہم چھپ کر کے کرتے ہیں. اے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ اس مجلس کے اندر اے اللہ چھوٹے بچے بھی ہیں جن کی معصومیت پر آپ رحم کھاتے ہیں. اے اللہ بوڑھے بھی ہیں جوان بھی ہیں. اے اللہ ان بچوں کی معصیت پر معصومیت پر رحم کھا کر اے اللہ ہم سب کو معاف کرنا. اے اللہ یہ جو پروگرام کیا گیا ہے اے اللہ جس مقصد کے لیے پروگرام کیا گیا ہے ملک کی آزادی کے موقع پر اے اللہ یہ پروگرام کیا گیا ہے ہمارے اکابرین نے اے اللہ اس ملک کو آزاد کرا کر کے اے اللہ ہمارے ہاتھوں کے سوپا ہے. اے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت کرنا. اے اللہ نظر بد سے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت کرنا. دشمن کی دشمنی سے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت کرنا. اے اللہ جو ہمارے ملک کی طرف غلط نظر سے دیکھ رہے ہیں اے اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما. اگر ہدایت نہ ہو تو ان کو ہلاک برباد کرنا. اے اللہ ہمارے ملک کے اندر امن و امان قائم کرنا. اے اللہ حاضرین میں میری مائیں اور بہنیں بھی ہیں میرے بھائی بھی ہیں. اے اللہ ان کی دلوں میں جو جائز مرادے ہیں اے اللہ ان کو پورا فرما. اے اللہ ان کو پورا فرما. اے اللہ سب کو حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما. اے اللہ جو وہاں کی زیارت کر کے آ چکے ہیں اے اللہ بار بار ان کو وہاں کی زیارت نصیب فرما. اللہ کے رسول کے روزے کی زیارت نصیب فرما. بیت اللہ کی زیارت نصیب فرما. اے اللہ جو بھی جائز مرادے ہیں اے اللہ ان سب کو پورا فرما. اے اللہ ان سب کو پورا پورا فرما. اے اللہ بہت سی مائیں اور میرے بھائی اپنی اولاد کی نافرمانیوں سے اے اللہ پریشان ہیں. اے اللہ ان کی اس پریشانی کو ختم فرما. آپ علیہ السلام نے خیر کی لائن سے جتنی بھی دعائیں مانگی ہیں اے اللہ ان سب سے ہمارا حصہ فرما. آپ علیہ السلام نے جن شرور سے پناہ چاہی ہے اے اللہ ان سب سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہم سب کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. اے اللہ یہ کیونکہ دین کی خدمت ہو رہی ہے اے اللہ اس کو قبول فرما. اے اللہ اس کو قبول فرما. اے اللہ اس کو قبول فرما. ہماری ان تمام دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.